إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى، وقوموا لله قانتين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ البقرہ کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں اپنے مومن بندوں سے مخاطب ہو کے فرمایا، حافظوا علی الصلوات، تمام ہی نمازوں کی حفاظت کرو، والصلاۃ الوسطی، خصوصیت کے ساتھ درمیان والی نماز یعنی عصر کی نماز کی. وقوموا للہ قانتین، اور اللہ کے لیے نمازوں میں ادب کے ساتھ، خاموشی کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس میں نمازوں کی حفاظت کی تلقین کی گئی ہے، اور نماز میں ادب، اخلاق اور خاموشی کے ساتھ کھڑے رہنے کی تلقین کی گئی ہے. نمازوں کی حفاظت کے کئی معنی ہیں، وقت میں ادا کرنا، جماعت کی پابندی کے ساتھ ادا کرنا، تمام شرائط، واجبات، مستحبات کے ساتھ ادا کرنا. تو وہی ایک معنی حافظوا علی الصلوات کے یہ بھی نکلتے ہیں کہ اپنی نمازوں کو ہر قسم کی غلطی، ہر قسم کی کوتاہی، ہر قسم کی کمی سے محفوظ رکھنے کی کوشش کرو. آج کے خطاب میں اور آج کی اس گفتگو میں میں آپ کے سامنے اسی پہلو پر اور اسی موضوع پہ گفتگو کرنے جا رہا ہوں. ہم جو نماز پڑھا کرتے ہیں، ہم میں سے بہت سارے مسلمان ایسے ہیں جن کی زندگیوں میں افسوس کے ساتھ نماز کا اہتمام نہیں ہے، اور جو نماز پڑھا کرتے ہیں تو انہیں اس بات پر سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے کہ ہماری جو نماز ہے، ہماری نماز کہاں تک شریعت کے مطابق ہے، سنت رسول کے مطابق ہے، کتاب و سنت کی تعلیمات کے مطابق ہے. کہیں ہماری نماز میں ہم سے ایسی غلطیاں تو نہیں ہو رہی ہیں، کوتاہیاں تو نہیں ہو رہی ہیں جو قبولیت کے راستے میں رکاوٹ ہو، یا یہ کہ جن غلطیوں سے ہماری نماز ہی باطل ہو جاتی ہو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جب نماز پڑھا کرتے تھے، پیارے نبی سب کی نماز کو غور سے دیکھا کرتے تھے، توجہ سے دیکھا کرتے تھے، اور کسی کی بھی نماز میں کوئی غلطی نظر آتی فوراً تنبیہ کرتے. آپ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، تشریف فرماتے، ایک صحابی آئے، نماز پڑھی، نماز پڑھ کے سیدھے خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور سلام کیا پیارے نبی سے. آپ نے جواب دے کے کہا، ارجع فصل فانک لم تصل، کہا واپس جاؤ، تم نے نماز نہیں پڑھی ہے، نماز نہیں پڑھی ہے، تمہاری نماز نہیں ہوئی ہے، دوبارہ پڑھ کے آؤ. صحابی گئے، دوبارہ پڑھ کے آئے، آگے سلام کیا، آپ نے پھر کہا، ارجع فصل فانک لم تصل، واپس جاؤ، دوبارہ جاؤ، تم نے نماز نہیں پڑھی ہے. صحابی پڑھ کے آئے، پھر سلام کیا، آپ نے کہا، ارجع فصل فانک لم تصل، واپس جاؤ، دوبارہ پڑھو، تمہاری نماز نہیں ہوئی ہے.
تین مرتبہ ہوا، تیسری مرتبے کے بعد صحابی نے عرض کیا کہ اللہ کے نبی کہاں مجھ سے غلطی ہو رہی، سمجھ نہیں پا رہا ہوں، علمنی، آپ خود مجھے سکھا دیجئے۔ اصل یہ تھا کہ صحابی سے جلد بازی ہو رہی تھی، رکوع سجود میں اطمینان نہیں تھا، جلدی سے رکوع کرنا، جلدی سے سجدہ کرنا، جلدی سے اٹھ جانا، پوری نماز میں جلد بازی پیارے نبی نے دیکھی تو کہا تمہاری نماز، تم نے نماز پڑھی ہی نہیں، یہ پڑھنا نہ پڑھنا دونوں برابر ہے۔ تب پیارے نبی نے ان سے کہا کہ دیکھو، پہلے نماز تکبیر تحریمہ سے شروع کرو، پھر جو قرآن یاد ہے وہ پڑھا کرو، پھر رکوع کرو یہاں تک کہ اطمینان مطمئن ہو جاؤ حالت رکوع میں، پھر رکوع سے سر اٹھاؤ تو کھڑے ہو کر مطمئن ہو جاؤ، پھر سجدے میں جاؤ تو مطمئن ہو جاؤ، پھر سجدے سے اٹھ کر بیٹھو جلسہ استراحت میں تو مطمئن ہو جاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رکعت کی صفت بیان کر کے کہا، باقی پوری نماز ایسے ہی ادا کرنا، مطلب جلد بازی نہیں ہونا، ارکان الصلات کی ادائیگی میں پورے اطمینان کے ساتھ اور خشوع خضوع کے ساتھ جو ہے نماز کا اہتمام کرنا۔ تو اس طرح دیکھو کئی ایک حدیثیں ایسی آتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی نماز پہ نظر رکھتے تھے، والدین کو چاہیے، ماں باپ کو چاہیے، معلمین کو چاہیے، اساتذہ کو چاہیے، اپنے بچوں کی نمازوں پہ نظر رکھے، اپنے شاگردوں کی نمازوں پہ نظر رکھے۔ کتنے ماں باپ ہم میں ایسے ہیں جنہوں نے اپنے بچوں سے کہا ہو کہ نماز پڑھ کے دکھاؤ، اور ہم نے جائزہ لیا ہو کہ ہمارے بچے کہاں تک صحیح نماز پڑھتے ہیں۔ یہ ہر ماں باپ کے کرنے کا کام ہے، آپ اپنے بچوں سے کہیں کہ وہ آپ کے سامنے شروع سے آخر تک نماز پڑھ کے دکھائیں، اور آپ سرپرست ہونے کی حیثیت سے ان کی نماز کی اصلاح کریں۔ حضرات جیسے کہ میں نے کہا، بہت ساری غلطیاں ہیں جو مجھ سے، آپ سے، ہم میں سے بہت سارے نماز پڑھنے والوں سے اکثر تو انجانے میں ہوتی ہوں گی، کچھ غلطیاں جان بوجھ کر بھی ہم کرتے ہوں گے۔ نماز میں ہونے والی ایسی ہی چند غلطیوں کی نشاندہی میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے کرنے جا رہا ہوں۔ سب سے پہلی چیز، ہم نماز پڑھ رہے ہیں اور نماز کی جو کنجی ہے وضو، اور وہی ٹھیک نہ ہو۔ ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں زندگی بھر وضو کر رہے ہیں اور آج تک صحیح طریقے سے وضو کرنا نہیں آیا، ہم وضو کر کے آئے ہیں اور کوہنیاں سوکھی ہوئی ہیں، وضو کر کے آئے ہیں اور قدم میں کہیں کوئی حصہ سوکھا ہے، ایڑیاں سوکھی ہوئی ہیں۔ یاد رکھے کہ نماز نہیں ہوگی ایسے وضو سے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو دیکھا وضو کر رہے ہیں اور کچھ کی ایڑیاں سوکھی ہوئی ہیں، آپ نے کہا ویل للعقاب من النار، ویل للعقاب من النار، یہ ایڑیاں جو سوکھی ہوئی ہیں، سوکھی ہیں، انہیں نارے جہنم کی وعید ہے، نارے جہنم کی وعید ہے۔ کتنی سخت بات آپ نے کہی۔ ایک صحابی کو دیکھا نماز پڑھ رہے ہیں، نماز جاری ہے اور ان کا جو قدم ہے درہم برابر جگہ سوکھی ہے، پانی لگا ہی نہیں ہے۔ آپ نے ان سے کہا چھوڑو اپنی نماز، واپس جاؤ، واپس جاؤ، اثر نو پھر سے وضو کرو، اور وضو کر کے آ کے پھر سے شروع سے نماز پڑھو۔ تو اس طرح سب سے پہلی چیز جس پہ ہماری توجہ ہونی چاہیے، اور جو غلطی ہوتی ہے، ہمارا وضو سنت کے مطابق درست ہے کیا؟ اعضائے وضو جن کو دھونے کا حکم دیا گیا ہے صحیح طریقے سے دھل رہے ہیں کہ نہیں، اس پہ نظر رہنا اور اس پہ توجہ رہنا بہت ضروری ہے۔ انہی غلطیوں میں سے نماز کے لیے جب کھڑے ہوتے ہیں، یاد رکھو نماز ہی نہیں ہر عبادت کے لیے نیت ضروری ہے، لیکن نیت کے کلمات کو، نیت کے الفاظ کو زبان سے ادا کرنا، نماز میں کھڑے ہو کے جماعت کے ساتھ ہو یا اکیلے پڑھ رہے ہو، نیت کے الفاظ کو زبان سے ادا کرنا کہ میں ظہر کی نماز پڑھ رہا ہوں چار رکعت اللہ کے لیے، منہ میرا قبلے کی طرف، اس امام کے پیچھے، وغیرہ وغیرہ، جو لوگوں میں عام ہے، یہ چیز پیارے نبی سے ثابت نہیں ہے۔ نیت ضروری ہے، لیکن نیت دل کے ارادے کو کہتے ہیں۔ علامہ ابن قیم کہتے ہیں، لکھتے ہیں، صحیح حدیث تو کجا، کتب احادیث میں
کوئی ایک ضعیف موضوع روایت بھی ایسی نہیں ہے جس میں یہ ثابت ہو یا جس میں یہ آیا ہو کہ پیارے نبی صحابہ اور تابعین میں سے کوئی ان الفاظ میں نیت کرتے تھے. اگر پیارے نبی نماز کی نیت زبان سے کیے ہوتے آپ بتاؤ کتب احادیث میں صحابہ نے ایک ایک ذکر روایت کیا ہے. نماز کے شروع سے لے کر آخر تک کب کیا پڑھا کرتے تھے, نماز نہیں ہر چیز کا ذکر صحابہ نے روایت کیا ہے. اگر پیارے نبی زبان سے نیت کیے ہوتے کتب احادیث میں ضرور ایسی حدیثیں آتی کہ پیارے نبی نے ان الفاظ میں نیت کی, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ان الفاظ میں نیت کی, عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے ان الفاظ میں نیت کی. ساری کتب احادیث کھنگال ڈالیے آپ, کہیں آپ کو نیت کے الفاظ نہیں ملا کرتے. تو اسی لیے اہل علم نے اس کو بدعت قرار دیا ہے, اس کو بدعت قرار دیا ہے کہ نیت کے الفاظ کو انسان زبان سے ادا کرے, یہ بدعت ہے. اور صحیح بات یہ ہے کہ نیت دل کے عمل کو کہتے ہیں اور دل کے ارادے کو کہتے ہیں. اسی طرح سے حضرات نماز میں ہم سے اور آپ سے جو غلطیاں ہوتی ہیں, نماز میں جب کھڑے ہوتے ہیں آنکھیں بند کر کے کھڑے ہونا, حکم یہ ہے کہ جب ہم نماز میں کھڑے ہوں ہماری آنکھیں کھلی ہونی چاہیے, سجدے کی جگہ دیکھنا چاہیے, سجدے کی جگہ دیکھنا چاہیے. بعض لوگ بلا وجہ آنکھیں بند کر لیتے ہیں, آنکھیں بند کرنے کو اہل علم نے مکروہ قرار دیا ہے. ہاں کوئی ریزن ہے, اگر آپ کے سامنے کوئی ایسا منظر ہے جو آپ کی نماز میں خلل ڈال رہا ہے تو یہاں اجازت دی گئی آنکھ بند کرنے کی. عام حالات میں حکم یہ ہے کہ آنکھیں کھلی رہنی چاہیے, سجدے کی جگہ نظر رہنی چاہیے, اس تصور سے عبادت ہونی چاہیے کہ گویا ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں یا اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے, آنکھ کھلی رہنی چاہیے. یہ جو سجدے کی جگہ دیکھ کر نماز پڑھنا ہے اس میں ہمارے شعور کی تربیت ہے, ہماری توجہ کی تربیت ہے کہ کیسے ہم کسی کو بھی ہماری توجہ کو گرفتار کرنے سے بچائیں, اس کی تربیت ہوتی ہے باقاعدہ نماز میں. اسے یاد رکھیے, آنکھ کھلی رکھ کر سجدے کی جگہ ہماری نظر ہونی چاہیے حالت نماز میں. اسی طرح سے حضرات نماز میں جو غلطیاں عام طور پہ ہوتی ہیں ان میں سے ایک غلط تصور یہ بھی ہے, نماز میں دیکھو قرات ہوتی ہے, اذکار پڑھے جاتے ہیں, امام کے پیچھے آپ ہوتے ہیں تو کم سے کم سورہ فاتحہ ضرور آپ کو پڑھنی ہوتی ہے. بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں پڑھنے اور قرات کا تصور کیا ہے جانتے ہیں, وہ زبان سے نہیں پڑھتے, زبان حرکت نہیں کرتی, بس وہ دل میں پڑھتے ہیں. سورہ فاتحہ ہاں پڑھ لیا, دل میں پڑھ لیا, رکوع میں سبحان ربی العظیم دل میں پڑھ لیتے ہیں, سجدے میں سبحان ربی العلیٰ دل میں پڑھ لیتے ہیں, تشہد میں بیٹھتے ہیں درود تشہد کا صیغہ وغیرہ دل میں پڑھ لیتے ہیں. یاد رہے دل میں پڑھنا پڑھنا نہیں کہلاتا, دل میں پڑھنے کو پڑھنا نہیں کہتے. پڑھنے کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ آپ کی زبان حرکت کرے, آپ کی زبان حرکت کرے, زبان سے پڑھنا ضروری ہوتا ہے. اسی کو عربی زبان میں قرات کہتے ہیں, اسی کو پڑھنا کہتے ہیں. زبان خاموش ہے, اب بس دل میں سوچے جا رہے ہیں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, دل میں سوچے جا رہے ہیں. اسے کہیں بھی کسی بھی لغت میں قرات نہیں کہا جاتا, اسے پڑھنا نہیں کہا جاتا, قرات اسے کہتے ہیں زبان سے پڑھنا ضروری ہوتا ہے. صحابہ سے پوچھا گیا ظہر اور عصر کی نماز میں پیارے نبی کی قرات کو کیسے پہچانتے تھے آپ لوگ, حضرت خباب بن ارد سے پوچھا گیا, انہوں نے کہا باضطراب لحیته, کہا کہ ظہر اور عصر میں پیارے نبی کی قرات کو ہم یوں پہچانتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی حرکت کرتی تھی, چونکہ آپ پڑھتے تھے آپ کی زبان پڑھ رہی ہے, زبان حرکت کر رہی ہے, ہونٹ حرکت کر رہے ہیں, نتیجے میں داڑھی بھی ہلتی بھی معلوم ہو رہی ہے. کہا کہ داڑھی کی حرکت سے ہمیں معلوم ہوتا کہ ظہر عصر میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرات کر رہے ہیں. تو یاد رکھیے زبان سے پڑھنا ضروری ہے, دل میں سوچ لینے کو پڑھنا نہیں کہتے, دل میں کسی ذکر یا کسی آیت کے تصور لانے کو پڑھنا نہیں کہا جاتا.
اسی طرح سے حضرات حالت نماز میں جو غلطیاں جو کوتاہیاں اور جن کی خاص طور پر احادیث میں تلقین کی گئی ہے کہ اس سے بچنا ہے, التفات, التفات کہتے ہیں نماز میں ادھر ادھر دیکھنا, کھڑے نماز میں ادھر نظر ڈال رہے ہیں ادھر نظر ڈال رہے ہیں, کبھی اوپر دیکھ رہے ہیں کبھی نیچے دیکھ رہے ہیں, یہ جو نگاہوں کا ادھر ادھر بھٹکنا, کہا اختلاس یختلسہ الشیطان من صلاۃ العبد, شیطان بندے کی نماز میں گویا ایک طرح سے نماز کی حالت میں اس کے خشوع خضوع کو اچک لیتا ہے التفات کے ذریعے سے. حدیثوں میں تو یہاں تک کہا گیا اگر حالت نماز میں کوئی آسمان کی جانب دیکھتا ہے اوپر کی جانب دیکھتا ہے ایسے شخص کو ڈرنا چاہیے کہ کہیں اس کی بصارت نہ چھین لی جائے, کہیں اس کی نگاہیں نہ چھین لی جائیں, مطلب حالت نماز میں آسمان کی جانب دیکھنا منع ہے, ادھر ادھر دیکھنا منع ہے, پوری طرح سے نمازی اپنی نظر کو اپنی نگاہ کو سجدے کے مقام پہ مرکوز رکھے. اسی طرح سے حالت نماز میں مختلف قسم کی حرکتیں کرنا, کبھی ادھر کھجا رہے ہیں کبھی ادھر کھجا رہے ہیں, کبھی بال درست کر رہے ہیں کبھی کپڑے کو سنبھال رہے ہیں کبھی گھڑی درست کر رہے ہیں, ہاں یہ سب چیزیں نماز کے ساتھ بہت بڑا کھلواڑ ہے, نماز کے ساتھ بہت بڑا کھلواڑ ہے. آپ بتاؤ کسی بادشاہ کے دربار کو آپ نے دیکھا ہے؟ دیکھا ہوگا. بادشاہ کے دربار میں کیسے کھڑے ہوتے ہیں سپاہی سب, درباری کیسے کھڑے ہوتے ہیں, کیا مجال کہ کوئی ان میں سے کوئی ادنا سی حرکت بھی کرے. ہم نماز میں رب العالمین کے دربار میں کھڑے ہوتے ہیں, احکم الحاکمین کے دربار میں کھڑے ہوتے ہیں, اور یہ بے توجہی, یہ بے توجہی اور نماز کی یہ بے حرمتی, مختلف حرکتیں کرنا, یہ سب درست نہیں ہے. پیارے نبی نے ایک شخص کو دیکھا نماز میں داڑھی سے کھلواڑ کر رہا ہے. پیارے نبی نے کہا لو خشع قلبه لخشعت جوارحه, حالانکہ اس حدیث کی سند پہ کلام ہے ضرور, کہا کہ اگر اس کے دل میں خشوع خضوع ہوتا تو اس کے اعضاء و جوارح بھی خاموش رہتے. دل خشوع سے خالی ہے اس لیے اعضاء و جوارح بھی کھلواڑ کر رہے ہیں. حکم ہے وقوموا للہ قانتین, نماز میں کیسے کھڑے ہونا ہے؟ کہا نماز میں جب کھڑے ہونا ہے ادب کے ساتھ کھڑے ہونا ہے, خاموشی کے ساتھ کھڑے ہونا ہے, کسی بھی قسم کی حرکت سے سختی سے پرہیز کرنا ہے. اسی طرح سے حضرات نماز میں جو غلطیاں ہوتی ہیں ان میں سے جس غلطی سے جس حدیث سے ہم نے اپنی گفتگو شروع کی, جلدی سے نماز پڑھنا, ارکان صلات کی ادائیگی اطمینان سے نہ کرنا, نہ قیام اطمینان سے ہو رہا ہے نہ رکوع اطمینان سے ہو رہا ہے نہ سجدے اطمینان سے ہو رہا ہے, بس ایک طرح سے ایکسرسائز ہو رہی ہے, اٹھک بیٹھک ہو رہی ہے, ایسی نماز سے شریعت نے منع کیا ہے. آپ نے اس کو نقرۃ الغراب قرار دیا, نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن نقرۃ الغراب, کوے کی ٹھونگ سے پیارے نبی نے منع کیا. کیا مطلب؟ کوا جب دانا چگنے کے لیے ٹھونگ مارتا ہے کتنی دیر لگتی ہے اس کو؟ ایک سیکنڈ بھی نہیں لگتا ہے. کہا کہ کوے کی ٹھونگ سے آپ نے منع کیا. بعض لوگوں کے سجدے ایسے ہوتے ہیں بس سر زمین پہ کیا ٹکائے کہ پھر فوراً اٹھا دیے, نہ اطمینان سے سجدہ کرتے ہیں نہ ہی سجدے کی اذکار پڑھتے ہیں, اور اس کو چوری سے تعبیر کیا گیا ہے. اور ایسی جلد بازی اور بے اطمینانی کی نماز پڑھنے والے کو نماز کا چور قرار دیا گیا ہے. جب پیارے نبی نے فرمایا اسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته, سب سے برا چور وہ ہے, دنیا میں چور بہت ہیں, پیسہ چرانے والا مال چرانے والا چور بہت ہیں, لیکن پیارے نبی کہتے ہیں دنیا میں سب سے بڑا چور سب سے برا چور سب سے بڑی چوری کون سی ہے؟ کہا سب سے برا چور اور سب سے بری چوری وہ نماز کی چوری ہے. پوچھا گیا اللہ کے نبی نماز کی چوری کا مطلب کیا؟ کہا الذی لا یتم رکوعہ ولا سجودہ, وہ شخص جو نہ ٹھیک طریقے سے رکوع کرتا ہے نہ ٹھیک طریقے سے سجدہ کرتا ہے, اطمینان جس کی نماز میں نہیں, جو اطمینان سے نماز نہ پڑھے کہا وہ نماز کا چور ہے جو عبادت میں چوری کر رہا ہے. تو لہٰذا
نماز اطمینان سے ہونی چاہیے، جیسا کہ ہم نے خطبے کے آغاز میں جو حدیث بتائی، صحابی سے وہی غلطی ہو رہی تھی اور وہاں ان کے نماز پڑھ لینے کے باوجود آپ بار بار ان سے کہہ رہے تھے فَإِنَّكَ لَمْ تُصَلِ، نہیں تمہاری نماز نہیں ہوئی، تم نے نماز پڑھی ہی نہیں، جو پڑھ چکا اس سے کہہ رہے ہیں پڑھے نہیں، کیونکہ یوں پڑھے ہو کہ وہ پڑھنا نہ پڑھنا دونوں برابر ہے، اور اللہ کے پاس ایسی نماز شرف قبولیت سے محروم رہ جاتی ہے۔ اسی طرح سے حضرات، نماز کی حالت میں جو غلطیاں، اور یہ بہت زیادہ جو غلطی ہوتی ہے، سب سے زیادہ اور ہر مسجد میں ہوتی ہے غلط، اور وہ ہے امام سے مسابقت، ارکان صلات کی ادائیگی میں امام سے سبقت کرنا، امام سے آگے بڑھ جانا۔ یہ غلطی ہر جگہ ہوتی ہے اور ہر مسجد میں ہوتی ہے اور ہر نماز میں ہوتی ہے۔ ابھی امام سجدے میں گیا نہیں کہ آپ سجدے میں چلے گئے، ابھی امام پوری طرح سے اٹھا نہیں کہ اٹھ کے کھڑے ہو گئے، ابھی امام نے آمین شروع نہیں کی کہ آپ نے آمین کہہ دی۔ حکم یہ ہے کہ ارکان صلات کی ادائیگی میں مقتدی امام کے تابع رہے، امام سے آگے بڑھنے کی اجازت نہیں۔ کتنے مرتبہ ایسے ہوتا ہے ہم سلام پھیرتے ہیں، داہنی جانب کا سلام پھیر کے امام جب بائیں جانب پھر رہا ہوتا ہے، لیفٹ سائڈ کے کتنے لوگ پھیر چکے ہوتے ہیں سلام، غلط ہے۔ اے یہ سب ایسی غلطیاں ہیں، اگر امام سے پہلے آپ سلام پھیرتے ہیں نماز باطل ہو سکتی ہے آپ کی۔ نماز میں امام سے سبقت کرنا سخت منع ہے۔ پیارے نبی نے کہا کیا وہ شخص جو امام سے پہلے سجدے سے سر اٹھاتا ہو وہ ڈرتا نہیں کہ اللہ اس کے گدھے کو، اس کے سر کو کہیں گدھے کا سر نہ بنا دے، اس کے چہرے کو کہیں گدھے کے چہرے کی صورت میں مس نہ کر دے؟ گدھا بے وقوفی کی علامت ہے، حماقت کی علامت ہے۔ امام سے سبقت کرنے والے اور امام سے پہلے سر اٹھانے والے کو گویا پیارے نبی یہ کہہ رہے ہیں یہ بہت بڑی بے وقوفی کرتا ہے شخص، بہت بڑی حماقت کرتا ہے شخص، امام سے سبقت ہرگز نہیں ہونی چاہیے۔ انما جعل الامام لیؤتم به، آپ نے فرمایا، کتنی یہ حدیث تقریباً حدیث کی ساری کتابوں میں موجود ہے، انما جعل الامام لیؤتم به، امام اس لیے مقرر کیا گیا ہے کہ اس کی اقتداء کی جائے، اس کی پیروی کی جائے۔ فاذا کبر فکبروا، جب وہ اللہ اکبر کہتا ہے تم بھی اللہ اکبر کہو، واذا رکع فارکعوا، جب وہ رکوع کرتا ہے تو اس کے بعد تو تم رکوع کرو، وَإِذَا قَالَ سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَ فَقُولُوا رَبَّنَا وَلَكَ الْحَمْدُ، امام جب سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَ کہے رَبَّنَا وَلَكَ الْحَمْدُ کہو، وَإِذَا سَجَدَ فَاسْجُدُوا، اور جب وہ سجدے میں جائے تو تب سجدہ کرو۔ پیارے صحابہ فرماتے ہیں ہم پیارے نبی کے پیچھے ہوتے جب تک پیارے نبی کو سجدہ کرتے ہوئے اپنی پیشانی کو زمین پر رکھے ہوئے نہ دیکھ لیتے ہم سجدے کے لیے نہ جھکتے۔ یہ غلطی محترم بھائیوں، جیسے میں نے کہا، ہر مسجد میں ہو رہی ہے، ہر جگہ ہو رہی ہے، ہر نماز میں ہو رہی ہے، اور یہ ہماری جلد بازی کا جو مزاج ہے وہ یہ غلطی ہم سے کرواتا ہے۔ اور اسی غلطی کا ایک مظہر یہ بھی دیکھو، ہر جمعہ میں آپ دیکھتے ہیں ہمارے کچھ احباب، ہمارے کچھ بھائی، ابھی امام آخری دعائیا کلمات کہہ رہا ہوتا ہے اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، غلط ہے۔ جب تک امام جمعہ کے دن ممبر سے نیچے نہ اٹھنے، اپنا خطبہ ختم نہ کرے، لوگوں کا اٹھ کے کھڑے ہونا غلط ہے، اور یہ عام ہے بہت، ہر مسجد میں آخری کلمات امام کہہ رہا ہو سیدھے اٹھ کے کھڑے ہو گئے۔ تو امام سے پہل کرنا ارکان صلات کی ادائیگی میں، امام سے سبقت کرنا ارکان صلات کی ادائیگی میں، یہ غلط ہے، یہ خلاف شریعت ہے، اور ڈرنا چاہیے ایسے شخص کو کہ اس کی نماز ضائع بھی ہو سکتی ہے، باطل بھی ہو سکتی ہے۔ اسی طرح سے حضرات، حالت نماز میں ہم سے جو غلطیاں ہوتی ہیں مسجد میں، اس میں سے غلطی یہ بھی، مسجد میں میں اپنے لیے کوئی جگہ خاص کر لوں، میں یہی نماز پڑھوں گا۔ پیارے نبی نے اسے سختی سے منع کیا ہے، نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن نقرۃ الغراب وان یوطن الرجل المکان فی المسجد کما یوطن البعیر، پیارے نبی نے منع کیا ہے کہ جس طرح ایک اونٹ
اپنی ایک خاص جگہ ہوتی ہے وہی وہ بیٹھتا ہے. ویسے کوئی مسجد میں اپنی جگہ خاص کر لے کہ میں یہی بیٹھوں گا, یہ غلط ہے. مسجد آئیے, جہاں جگہ ملے وہاں آپ بیٹھ جائیے. میری جگہ مسجد اللہ کا گھر ہے, یہاں کوئی جگہ کسی کی خاص نہیں ہوتی ہے, کوئی جگہ کسی کی خاص نہیں ہوتی ہے. آئیے صف اول میں بیٹھیے, صف اول فل ہو گئی, دوم میں بیٹھیے, دوسری صف فل ہو گئی, تیسری صف میں بیٹھیے. مسجد میں اپنی جگہ خاص کرنے کو پیارے نبی نے منع کیا ہے. اور یاد رہے کہ اس میں ایک بہت بڑے فائدے سے آپ محروم ہو جاتے ہیں جب آپ جگہ خاص کر لیتے ہیں. آپ جہاں جگہ ملے وہاں نماز پڑھیں گے, کل روز قیامت یہ ساری جگہیں آپ کے حق میں گواہی دے گی. ایک ہی جگہ خاص کر لو گے, ٹھیک ہے, وہ ایک جگہ تو آپ کے حق میں گواہی دے گی. آپ نہیں چاہتے کہ پہلی صف بھی گواہی دے, دوسری صف بھی گواہی دے, تیسری صف بھی گواہی دے, داہنا حصہ بھی گواہی دے, مسجد کا بایاں حصہ بھی گواہی دے, مسجد کا ذرہ ذرہ آپ کے حق میں بولے کہ پروردگارہ اس بندے نے فلاں دن میرے میں مجھ پہ کھڑے ہو کے دو رکعت سنت نماز پڑھی تھی, فلاں دن میرے پاس میں میرے اوپر کھڑے ہو کر فلاں مقام پہ بیٹھ کے اس نے قرآن پڑھا تھا, ذکر کیا تھا. یہ مقامات, یہ جگہ جہاں ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں, رکوع کرتے ہیں, سجدہ کرتے ہیں, قیام کرتے ہیں, یہ جگہ ہماری عبادتوں کی شاہد اور گواہ بن کر آئے گی. یومئذ تحدث اخبارها, جس دن زمین اللہ کے حکم سے اپنی خبریں بیان کرے گی. کیا خبریں بیان کرے گی؟ جس بندے نے زمین کے جس حصے پہ کھڑے ہو کے نیکیاں کی, زمین گواہی دے گی, گناہ کیے ہیں, زمین گواہی دے گی, زمین شاہد بن کر آئے گی. تو لہذا مسجد میں جگہ خاص نہ کر کے جہاں جگہ ملے وہاں نماز پڑھنے میں یہ بہت بڑا فائدہ ہے کہ مسجد کے مختلف حصے, مسجد کے مختلف مقامات کل روز قیامت ہماری عبادت و ریاضت کے, ہماری توحید اور ہمارے عقیدہ و ایمان کے گواہ بن کر آئے. اسی طرح سے حضرات, جو غلطیاں عام طور پہ آج ہو رہی ہیں, ہوتی ہیں لوگوں سے, اس میں سے ایک یہ بھی ہے, سجدہ جب کرتے ہیں حالت سجدہ میں بہت سارے لوگ اپنی ناک کو زمین پہ نہیں ٹکاتے. سات اعضاء پہ سجدہ کرنے کا حکم ہے, امرت ان اسجد علی سبعت اعضاء, مجھے سات ہڈیوں پر سجدہ کرنے کا حکم ہے. سات اعضاء پر, پیشانی, دونوں ہاتھ, دونوں گھٹنے, دونوں قدم, دو قدم, دو گھٹنے, دو ہاتھ, چھ پیشانی, اور پیشانی میں ناک بھی داخل ہے. احادیث میں صراحت ہے, حکم ہے باقاعدہ کہ جب سجدہ کرتے ہیں تو جب پیشانی کو آپ سجدے کی حالت میں زمین پہ ٹکاتے ہیں, پیشانی کے ساتھ ساتھ ناک بھی زمین سے لگنی چاہیے. بعض بھائیوں کے سجدہ کرنے کا انداز ایسا ہوتا ہے کہ صرف پیشانی زمین پہ لگتی ہے اور ناک زمین سے وہ لگاتے نہیں ہے, زمین سے اٹھا دیتے ہیں. یہ غلطی ہے, صرف پیشانی کے ساتھ ساتھ ناک بھی زمین پہ لگنی چاہیے. اسی طرح سے حضرات, انہی خطاؤں میں سے, انہی غلطیوں میں سے جو آج کل ہو رہی ہیں حالت نماز میں, ہمارے وہ بھائی جو کرسی پہ نماز پڑھتے ہیں, عذر کی وجہ سے, معقول ریزن کی وجہ سے, مرض کی وجہ سے, تکلیف اور مشقت کی وجہ سے اجازت ہے کرسی پر نماز پڑھنے کی, اجازت ہے, فتویٰ ہے, لیکن میں کرسی پہ اس لیے نماز پڑھتا ہوں کہ مجھ سے سجدہ نہیں ہوتا ہے, سجدہ کرنے میں دشواری, ٹھیک ہے, بس کرسی پہ نماز پڑھوں, لیکن مجھ سے قیام تو ہو سکتا ہے, مجھ سے رکوع تو ہو سکتا ہے, قیام کرنے میں مجھے کوئی تکلیف نہیں, رکوع کرنے میں مجھے کوئی تکلیف نہیں, تکلیف ہے تو صرف سجدہ کرنے میں, اس لیے میں کرسی استعمال کرتا ہوں. تو ٹھیک ہے, کرسی سجدے کی حد تک میں استعمال کروں, قیام حالت نماز میں فرض ہے, استطاعت اگر ہو, طاقت اگر ہو, قیام فرض ہے, تو میں استطاعت رکھتے ہوئے حالت نماز میں کرسی پہ بیٹھ کے نماز پڑھوں؟ یہ ایسی غلطی ہے کہ نماز باطل ہو سکتی ہے.
تو لہٰذا جن کو قیام کی سکت ہے، کھڑے ہونے میں کوئی دشواری نہیں ہے، وہ کرسی پہ بھی نماز پڑھتے ہوں سجدہ نہ ہونے کی وجہ سے، یعنی سجدے کی سکت نہ ہونے کی وجہ سے، ان کے لیے قیام کرنا ضروری ہوتا ہے، الا یہ کہ قیام میں بھی مشقت ہو، تکلیف ہو، تو پھر اجازت ہے۔ عمران بن حسین رضی اللہ عنہ صحابی تھے، بواسیر کا مرض لاحق تھا، پیارے نبی سے پوچھا کیسے نماز پڑھو، اللہ کے نبی بواسیر کا مرض لاحق ہے، آپ نے کہا صلی قائما، کہا عمران کھڑے ہو کے نماز پڑھو، فإن لم تستطع فقاعدہ، اگر کھڑے ہو کے نماز پڑھنے میں تکلیف ہے تو پھر بیٹھ کے نماز پڑھو، فإن لم تستطع، اور اگر بیٹھ کر نماز پڑھنے کی بھی سکت نہیں ہے تو پھر جو لیٹ کر نماز پڑھو، لیٹے لیٹے پڑھ سکتے ہو۔ تو لہٰذا ہمارے وہ بھائی جو کرسی پہ نماز پڑھتے ہیں وہ سوچ لیں کہ کہیں یہ غلطی ان سے نہیں ہو رہی ہے، کہ قیام کی طاقت ہے، وہ قیام کر سکتے ہیں، پھر بھی وہ قیام نہ چھوڑ کر، قیام چھوڑ کر وہ کرسی پہ بیٹھ کے تو نماز نہیں پڑھ رہے، وہ اپنا جائزہ لے لیں۔ اسی طرح سے حضرات حالت نماز میں جو غلطیاں ہوتی ہیں ہر ایک سے یا بہت ساروں سے، اس میں سے ایک یہ بھی کہ جب ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، وہ چاہے مسجد میں ہو، وہ چاہے گھر میں ہو، ہمارے سامنے کوئی ایسا منظر نہیں ہونا، ایسے گل بوٹے نہیں ہونا، ایسے نقش و نگار نہیں ہونا، ایسی پرکشش چیزیں نہیں ہونا کہ نماز کی حالت میں وہ چیزیں ہماری توجہ کو شکار اور گرفتار کر لیتی۔ جانی نماز، جائے نماز آج کل جتنے ملتے ہیں سب ویسے ہی رنگین ملون، کسی پہ گنبد خضرا بنا ہوا، کسی پہ خانہ کعبہ بنا ہوا، کسی پہ کوئی باغیچے کی تصویریں، گل بوٹے وغیرہ، اور نماز میں کھڑے ہو کے ہماری پوری توجہ وہ شمار کرنے، وہ گننے، وہ جائے نماز میں جو حسن ہوتا ہے اس حسن کا جائزہ لینے میں پوری توجہ مرکوز ہوتی ہے، ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارے سامنے جو حصیر ہے، ہمارے سامنے جو جائے نماز ہے، بالکل سادے رنگ کا، جس میں کشش نہ ہو، رنگین کلرز نہ ہو، نقش و نگار نہ ہو، گل بوٹے نہ ہو۔ آپ نے آپ کو حدیث جانتے ہیں، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے اپنے گھر کی دیوار کو ایک پردے سے ڈھک رکھا تھا، جس پردے میں نقش و نگار تھے، گل بوٹے تھے یا تصویریں تھیں۔ پیارے نبی نے کہا عائشہ ہٹاؤ اس پردے کو، ہٹا دو اس پردے کو یہاں سے، فَإِنَّهُ لَا تَزَالُ تَصَاوِيرُهُ تَعْرِضُ عَلَيَّ فِي صَلَاتِي، کہا کہ یہ تصویریں جو اس پردے میں ہیں، یہ نقش و نگار جو اس پردے میں ہیں، پوری نماز میں مجھے ڈسٹرب کرتا رہا، میری نماز میں یہ سب چیزیں خلل ڈالتی رہی، غصے سے کہا ہٹا دو۔ اور ایک مرتبہ ایک چادر آپ کے لیے لائی گئی، ابو جہم انہوں نے جو ہے وہ کپڑے کے تاجر تھے، ایک چادر لائی گئی، بڑی شاندار چادر تھی، گل بوٹے تھے، نقش و نگار تھے، پیارے نبی نے وہ چادر پہنی، وہ چادر اوڑی، اور چادر اوڑ کر آپ نے نماز پڑھی، اور نماز سے سلام کیا پھیرے جلدی سے نکالا اس چادر کو، کہا اس چادر کو لے جاؤ ابو جہم کے پاس، ابو جہم کو واپس کرو اور دوسری چادر لے کر آؤ جو سادی ہو، فإنها ألهتني عن صلاتي آنفا، اس لیے کہ اس چادر میں جو نقش و نگار ہے، ان نقشوں نے مجھے نماز میں میری نماز سے غافل کر دیا تھا۔ تو پتہ کیا چلا، نماز میں جو کپڑا پہن کے، جو لباس پہن کے، ہمارے نوجوان خاص کر یاد رکھیں، تصویریں ہوتی ہیں، کیا کیا ہوتی ہیں ان کی بنیانوں پر، ان کے ٹی شرٹس وغیرہ پہ، یہ سب چیزیں ذہن میں رہے کہ جب نماز کے لیے ہم کھڑے ہوتے ہیں، ماحول، ہمارا لباس، ہماری حصیر، ہمارا سجادہ، جائے نماز، یہ سب چیزیں ایسے اسباب سے پاک ہونی چاہیے جو اسباب کے ہمارے اور آپ کی عبادت میں، خشوع خضوع میں خلل ڈالتے ہوں۔ بہرحال غلطیاں بہت ہیں، چند ایک غلطیوں کا آج میں نے آپ کے سامنے تذکرہ کیا ہے۔ جیسا میں نے کہا، ہر ذمہ دار ماں باپ کی ذمہ داری ہے، پہلے وہ اپنی نماز درست کرے، پھر اپنے بچوں کی نماز کا جائزہ لے، ہر بچے سے کہیں نماز پڑھاؤ۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے اندر وہ جائزہ لینے کی سکت نہیں ہے، کسی عالم کو اپنے گھر بلا لے جاؤ، کہو مولانا دیکھیے میرے بچے نماز صحیح پڑھتے ہیں کیا۔ نماز کو درست کرنا از اول تا آخر، اور کتاب و سنت کی تعلیمات کے مطابق ادا کرنا، یہ بنیادی بات ہے اور بہت ہی اہم تعلیم ہے۔ رب
العزت سے دعا ہے کہ پروردگارہ ہم سب کو، آپ سب کو کتاب و سنت کی تعلیمات کے مطابق اپنی نمازوں کو بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے. نہ صرف نمازیں، زندگی کی ساری ہی عبادتیں، زندگی کے سارے ہی معمولات، شب و روز کی ساری مصروفیات رب العزت ہمیں کتاب و سنت کے دائرے میں رہ کر گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.